چیف جسٹس ثاقب نصار کا دور ختم ہوا آج ان کا سپریم کورٹ کے اندر بطور چیف جسٹس آخری دن تھا کل سپریم کورٹ کو ایک نیا چیف جسٹس مل جائے گا ثاقب نصار صاحب کا دور کیسا رہا اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو بی بی سی کی ایک سٹوری پڑھنی ہوگی جس کا تعلق گوگل سرچ سے ہے بی بی سی سٹوری کے مطابق گوگل کی اوپر کسی نے سرچ کیا اور پتہ ہی چلا کہ پاکستان کا روپے اور ڈالر کا جو تناسب ہے وہ اتنا اچھا ہو گیا ہے کہ ڈالر اٹھتر روپے کا ہو گیا ہے بارہ چودہ گھنٹے اس کے اوپر ایک ہیجانی کیفیت رہی بی بی سی کی سٹوری کے مطابق لوگوں نے شکرانے کے نفل جو ہے محاورتً ادا کیے کسی نے کہا کہ واہ واہ دیکھیے اصلاحات نے کام کرنا شروع کر دیا دوسرے نے کہا جی کہ صدقے واری جاؤں عمران خان صاحب کی حکومت نے بل آخر وہ کر دکھایا جو نقد سمجھتے تھے وہ نہیں کر پائیں گے وغیرہ وغیرہ بعض لوگوں کا خیال تھا کہ خدا بن تعالیٰ کی خاص رحمت نازل ہوئی ہے پاکستان کے اوپر کہ روپیہ ڈالر کے سامنے اتنا مستحکم ہو گیا ہے پھر بارہ گھنٹے کے بعد تقریباً یہ پتہ چلا کہ گوگل کے اندر کوئی جس ذریعے سے وہ سرچ کرتے ہیں اس کے اندر کوئی غلطی تھی اور ڈالر اسی جگہ پر کھڑا ہے جس جگہ پر وہ کھڑا تھا روپیہ وہی پر کھڑا ہے جس جگہ پر وہ کھڑا تھا تو ساکر نثار صاحب کا دور جب چل رہا تھا تو وہی کیفیت تھی جو بارہ گھنٹے ٹوٹر کے اوپر جاری رہی گوگل کی اس غلط رپورٹ کے باعث لگتا یوں تھا کہ پاکستان کے اندر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا یہ تصور کیوں بنا اس تصور کو بنانے کے لیے ساکم نثار صاحب نے خود بڑا کردار ادا کیا اگر آپ ان کے سٹیٹمنٹس ان کے آبزرویشنز دیکھیں ان کے سو موٹو کیسز کی نوعیت دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ انہوں نے ملک کے اندر بہت سارے کاموں کا بیڑا اٹھایا انہوں نے عوام کو صاف پینے کا پانی مہیا کرنا تھا انہوں نے تھر کے بچوں کی جان بچانی تھی ان کی غذائی قلت دور کرنی تھی انہوں نے ڈیم بنانے تھے پاکستان کے اندر درینہ پانی کے مسئلے کو حل کرنا تھا انہوں نے پاکستان کی آبادی کو کنٹرول کرنا تھا انہوں نے لوگوں تک صاف دودھ پہنچانا تھا جو ملاوٹ کے بغیر ہو انہوں نے صاف کھانے پینے کی چیزوں کے اوپر لوگوں کی رہنمائی کرنی تھی لوگوں کو اچھی خوراک ملے Uh, انہوں نے کرپشن uh, کا خاتمہ کرنا تھا اور پاکستان سے جتنا پیسہ باہر جا رہا ہے اس کو روکنا تھا uh, انہوں نے جو بیرون ملک کرپشن کا پیسہ پڑا ہوا تھا اس کو واپس لے کر آنا تھا انہوں نے گورننس کے نظام کو uh, بہترین کرنا تھا انہوں نے ہستال ٹھیک کرنے تھے uh, انہوں نے سڑکوں کے اوپر جو uh, تجاویزات ہیں uh, ان کو uh, ہٹوانا تھا uh, انہوں نے uh, لوگوں کا قبلہ درست کرنا تھا انہوں نے ہاسپٹلس جو بڑے بڑے نام uh, بنا رہے ہیں اور دام بنا رہے ہیں اور پیسے لوگوں کو چارج کر رہے ہیں ان کو درست کرنا تھا انہوں نے بیوروکریٹس کو سیدھا کرنا تھا انہوں نے صحافیوں کو تنخواہیں لے کے دینی تھیں انہوں نے یہ سب کچھ کرنا تھا تو بارہ گھنٹے تو وہی کیفیت رہی جو روپیہ اور ڈالر کے حوالے سے گوگل کی غلط سرچ کی وجہ سے ٹوٹر کے اوپر رہی اس کے بعد اب جب چیف جسٹس ریٹائر ہوئے ہیں تو ہمیں پتہ چلا ہے کہ روپے اور ڈالر کی طرح پاکستان کا نظام وہیں کا وہیں کھڑا ہے صاف پینے کا پانی وہیں پر ہے جہاں پر پہلے تھا دودھ ویسے ہی بک رہا ہے جیسے پہلے بک رہا تھا ہسپتال ویسے ہی کام کر رہے ہیں جیسے کام کر رہے تھے آ, پاکستان کے اندر آ, تھر کے مسائل وہی ہیں جو پاکستان کے اندر تھر کے مسائل پہلے تھے یعنی کہ تمام کا تمام نظام جو کا تو وہاں پر موجود رہا ثاقب نثار صاحب کے دور کے اندر آ, ہاں کچھ اور کام ہوئے چیف جسٹس ثاقب نثار جب اپنے عہدے پر فائز تھے تو وہ ان تمام احتیاطوں کو والائے تاک رکھتے ہوئے نظر آئے جو ججز کے کوڈ آف کنڈکٹ کے اندر درج ہیں کہ جج کو کیسے کام کرنا چاہیے جج کو میڈیا پروفائل اپنا کیسے رکھنا چاہیے آپ کی تعلیم کیا ہے کیا پروفیسر کی کیا آپ کی آپ کو یاد ہے کہ جب ہم نے کروایا تھا تو اس وقت ابھی یہ پرابلم نہیں تھی کہ جی بائی الیکشن نہیں ہو سکتے اب تو بائی الیکشن نہیں ہو سکتے تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ چار پانچ ایم پی ایس کو تو میں ویسے ہی ریزائن کروا دوں گا انہوں نے کیے میڈیا کے ساتھ انٹریکشن کیا ٹیلیویژن چینلز کے اوپر ہر دوسرے پروگرام کے اندر ان کے باقاعدہ ریپورٹرز کی طرح بیپرز چل رہے ہوتے تھے سٹیٹمنٹس وہ, وہ جاری کرتے تھے اور ہائی میڈیا پروفائل ان کی آبزرویشنز جو ہیں وہ ہر طرف آپ کو گھومتے ہوئی نظر آتی تھی تو انہوں نے ایک بہت ہی ہائی میڈیا پروفائل اپنا رکھا اور میڈیا جو چڑھتے سورج کی پرستش اور پوجا کرنے کے اندر خاص اس کو ملکہ حاصل ہے اور ایکسپرٹیز ہیں اس نے وہی کام کیا ان کو بڑھا چڑھا کے بیان کیا ہر جگہ پر ان کی پریزنس ہمیں نظر آئی کیا چیف جسٹس ثاقب نثار جب چیف جسٹس تھے تو ان کی عدالت کے اندر سے لوگوں کو انصاف ملا اس کے اوپر میں ابھی آتا ہوں لیکن ان کو یہ یقیناً شرف حاصل ہے کہ عدالت کے اندر جس طریقے سے وہ کام کرتے تھے وہ اپنی نویت کا واحد طریقہ تھا چاہے آپ کی عمر ستر سال ہو یا پچھتر سال ہو یا بائیس سال کے نوجوان ہوں چاہے آپ نے زندگی بھر نیک نامی کمانے کے لیے پچاس ساٹھ سال ایک کیریئر ڈیولپ کیا ہو یا آپ کسی سٹارٹ اپ کے ساتھ منسلک ہوں چاہے آپ بیرونِ ملک کمپنیوں کے سی ای, ای, ای او ہوں اور پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ لا رہے ہوں یا اندرونی طور پر سستی دوائیاں بیچ کر لوگوں کو سہولت مہیا کر رہے ہوں چیف جسٹس صاحب نے ہر کسی کو ایک ہی انداز سے بلایا اپنے سامنے کھڑا کیا ان کی آواز کی گونج تمام لوگوں کے دلائل کے اوپر ہاوی ہوتی ہوئی ہمیں نظر آئی یوں لگتا تھا کہ چیف جسٹس اپنی کرسی کے اندر جب براجمان ہے تو وہی تمام مسائل کا احیاتہ بھی کرنا جانتے ہیں اور تمام ایشوز کے اوپر ان کی گرفت بھی ہے ان کی عدالت سے ہر کوئی پریشان ہو کے واپس آیا آ, ان کی عدالت سے آ, لوگ شرمندگی اٹھاتے ہوئے نظر آئے وہ کیریئرز جو بہت محنت سے ڈیولپ کیے گئے تھے وہ داغدار ہوتے ہوئے نظر آئے ریپوٹیشنز کے حوالے سے آ, خبریں بنتی ہوئی نظر آئیں ظاہر ان کا کہنا یہ تھا کہ انصاف کے اندر ایسا ہوتا ہے لیکن جو وکٹمز ہیں آ, ان کے اندازے آ, انصاف دینے کے یا بات کرنے کے وہ پاکستان کے کونے کونے کے اندر پھیلے ہوئے ہیں یہ تمام معاملات اتنے مشکل نظر نہ آتے اتنے تکلیفتے نظر نہ آتے اگر آ, چیف جسٹس آ, جب آ, اپنے عہدے پر فائز تھے تو تب انہوں نے وہ کام کیا ہوتا آ, جو کام ان کو کرنا چاہیے تھا اور وہ کام کیا تھا وہ کام تھا لوگوں کو انصاف مہیا کرنا ہم آپ کے سامنے ایک عمومی سا گراف رکھ رہے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کی سپریم کورٹ اور پاکستان کی آ, مختلف درجے کی کورٹس کے اندر آ, ہائی کورٹس انکلوڈڈ کتنے کیسز جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو پینڈنسی کی ریشے ہے وہ ایک لاکھ پینسٹھ ہزار کے قریب ہے آ, پشاور ہائی کورٹ کے اندر تقریباً انتیس ہزار کے کیسز پینڈنگ ہیں بلوچستان ہائی کورٹ میں چھے آ, سندھ ہائی کورٹ میں بانوے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سترہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر چالیس ہزار کے, کے لگ بھگ کیسز ہیں اور کچھ عرصہ پہلے سپریم کورٹ کے اندر جو پینڈنسی تھی وہ اس کی تقریباً عادی ہوا کرتی تھی تو پچھلے اس دور میں جب ثاقب نثار صاحب پاکستان کے تمام نظام کی کلیں درست کرنے میں لگے ہوئے تھے اس وقت سپریم کورٹ کے اندر کیسز کی پینڈنسی بڑھتی چلی گئی تو یہ بیک لاغ ہے اس کے علاوہ جو لور کورٹس ہیں ان کی حالت بھی آپ کے سامنے ہے ان کے دور کے اندر وکلا نے ججز کے ساتھ کیا کیا وکلا نے عدالتوں کو تالے لگائے انصاف مہیا کرنا ان کا کام تھا انصاف مہیا وہ نہیں کر پائے اگر آپ پینڈنسی آف کیسز کو دیکھیں ظاہر ہے اس کی وجوہات وہ خود بیان کرتے ہیں ان کا کہنا تھا کہ چونکہ میں اتنا متحرک ہوں لہٰذا لوگوں کو انصاف کی طلب یہاں تک لے آتی ہے اور کیسز کی پینڈنسی بڑھ جاتی ہے لیکن کیسز کا پینڈنگ ہونا اور اگر اس کے ساتھ آپ پیسہ جوڑ دیں کیونکہ ہر کیس جو ہے وہ اگر پینڈنسی کے اندر ہے تو اس کے ساتھ لٹیگیشن کی فی جڑی ہوئی ہے یہ لاکھوں کی تعداد میں لٹیگیشن کی فی ہے اب ان تمام کیسز کو آپ اکٹھا کریں اور اوسط دو لاکھ روپیہ ہر کیس کے کی اوپر اگر آپ لگا دیں تو آپ کو علم ہوگا کہ پاکستان کی لیگل سسٹم کے اندر اتنا پیسہ پھنسا ہوا ہے پینڈنسی کی وجہ سے ثاقب نثار صاحب نے اپنا دور گزارا انہوں نے میڈیا ہائی پروفائل رکھا انہوں نے ہر طرف ایک اپنا نام پھیلایا اور جب ان سے آخر میں پوچھا گیا کہ انہوں نے کیا کیا کام کیا ہے عوام کی فلاح کے لیے تو وہ اپنے منہ سے یہ بتا پائے اویئرنیس تو بہت آئی کہ ہمارے حقوق کیا ہیں میں نے جو کچھ کوشش کی ہے اگر وہ واقعی مفاد عامہ کے میٹرز ہیں ان کے حقوق کا تحفظ کرتے ہیں تو یہ پاکستان کے عوام جو ہیں ان آرڈرز کو اور ان فیصلہ جات کو امپلیمنٹ کرانے میں اپنی کوشش اور صحیح اور جدوجہد جاری رکھیں میرے پاس ابھی شمار نہیں کہ کتنے کیسز مفاد عامہ کی کیے ہیں مجھے انتہائی سکون کل ملا ایک ایسے کیس میں جس میں ایک باپ نے اپنی بیٹی کو اپن کر دیا تھا اس کو نام نہیں دے رہا تھا باپ اور دادا دونوں نے اسی چیمبر میں کنفیس کیا ایڈمٹ کیا کہ یہ ہماری بچی ہے اور اس کو اپنا نام دے لوگوں میں اس ان مقدمات یا فیصلہ جات کو پذیرائی ملی ہے تو یہ آگے بڑھنے چاہیے اب دیکھنا یہ کہ آنے والے دنوں میں ثاقب نثار صاحب کو کیسے یاد کیا جائے گا ان کی کارکردگی کا تجزیہ کیسے کیا جائے گا لیکن جو حقائق کو چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ آنے والے چیف جسٹس صاحبان کے لیے کافی مشکلات اور چیلنجز کا باعث بھی بن سکتے ہیں